अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डेली नाइट स्टोरी। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करते हैं जहां होंगे खुश होंगे। दोस्तों, मैं अक्सर रात के टाइम ये रिकॉर्डिंग करता हूं क्योंकि दिन के अंदर बहुत सारी नॉइज़ होती हैं जो मेरी रिकॉर्डिंग में बहुत इंटरफेयर होती हैं। इसलिए रात को मैं तकरीबन 2 बजे रिकॉर्डिंग शुरू करता हूं। उस वक़्त बिल्कुल सन्नाटा होता है, बिल्कुल खामोशी होती है और मैं तन्हा छत के ऊपर बैठकर ये कहानी रिकॉर्ड करता हूँ। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरी कहानी शौक से सुनते हैं, आपको अच्छा लगता है सुनना, तो प्लीज़ आप मेरी जो भी स्टोरीज़, जो भी कहानी वाक़यात मैं अपलोड करूँ उसको शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर सुना करें, ताकि आपको मुकम्मल उसकी जानकारी, उसकी मालूमात मिल सके कि उसके अंदर आखिर हकीकत क्या है। आज की स्टोरी मुझे मेरे एक दोस्त हमाद ने सेंड की थी, जो आपके साथ आज मैं शेयर करने जा रहा हूँ। आई होप कि आपको ये आज की कहानी बहुत पसंद आएगी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। तो चलिए कहानी की तरफ और करते हैं वीडियो का आगाज़। शहर से कई मील दूर मुज़ाफ़ात की तरफ एक अकेली सड़क ऊंचाई पर जाती है। इस सड़क के अतराफ में लंबे लंबे दरख्त ही दरख्त हैं, बहुत ही पुराने और कदीम दरख्त, बड़े पुरअसरार। ऐसा महसूस होता है जैसे वो सब कुछ देखते और समझते हों और मुस्कुराते भी हों। काफ़ी ऊपर तक जाकर एक घर के आसार नमूदार होने लगते हैं। घर नहीं, एक बड़ा सा महल, ग्रीन पैलेस, बहुत पुराना, कई सौ साल पुराना। हज़ारों गज़ के रकबे पर फैला हुआ ये घर बिल्कुल खाली है, शायद हमेशा से। इसमें कोई नहीं रहता, कोई रह ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि यह महल हॉन्टेड है, आसेब ज़दा है। बहुत सख्त सर्दी थी, शदीद, इतनी सख्त सर्दी शायद 150 या 200 साल पहले कभी पड़ी थी। मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा था, मैं काफ़ी फेंटते हुए याद कर रहा था। इतनी सर्दी थी कि मेरे लंबे लंबे ड्रैकुला को मात देने वाले दांत बाकायदा बज रहे थे। पुराना कदीम हज़ारों के रकबे पर फैला हुआ मेरा भयानक हॉन्टेड पैलेस हस्बे मामूल अंधेरे में डूबा हुआ था। इस बड़े से गार्डन और पैलेस में सिर्फ एक फ़र्द रहा करता था। कौन? मैं। और रहता भी कौन? और सच्ची बात तो ये है कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं कि कोई मेरे घर और मामूलात में दखल अंदाज़ी करे। दरअसल मैं एक बहुत ही तन्हाई पसंद भूत, जी हाँ, भूत हूँ। वैसे तो मुझे सर्दियाँ बड़ी पसंद हैं। सर्दियों में देर तक जाग कर टीवी देखना और कॉफ़ी पीना मुझे बड़ा मज़ा देता है। उस वक्त मैं बड़े अच्छे मूड में अपने 2 फुट लंबे मग में कॉफ़ी बना रहा था। अभी मेरा पसंदीदा टीवी शो डिनर विद डेविल शुरू होने ही वाला था। ये मेरा बहुत फेवरेट शो था और मैं सारा दिन इसका इंतज़ार करता था कि अचानक मेरा सारा मूड गारत हो गया। पैलेस के बड़े से स्याह गेट को खोलकर कोई अंदर दाखिल हो रहा था। मैंने बालकनी से नीचे देखा। लंबा काला कोट और फुल बूट पहने वो कोई नौजवान लड़का था। उसने हाथ में पकड़ी टार्च जला रखी थी और गार्डन का जायज़ा ले रहा था। मनहूस कहीं का, मेरे मुंह से बेख्तियार निकल गया। ऐसे टार्च की लाइट मार मार कर मेरे महल का जायज़ा ले रहा था जैसे इसके बाप ने ये जायदाद इसके नाम लिख दी हो। ठहर जा बेटा, तुझे मज़ा चखाता हूँ, मैं बड़बड़ाया और वह शायद मज़ा चखने को बिल्कुल तैयार था, इसलिए पैलेस के अंदर दाखिल हो गया। मैं इसकी हिम्मत पर हैरान हो रहा था। मेरे पैलेस की दहशत दूर तक फैली हुई थी। लोग दिन में भी इसके करीब तक से गुजरते हुए डरते थे। रात में तो इसकी खौफनाकी कई गुना बढ़ जाती थी। इस शहर के सबसे ज़्यादा आसेबज़दा घर मेरे महल को कहा जाने लगा था। इस लड़के ने हाथ में पकड़ा हुआ बड़ा सारा बैग एक तरफ रख दिया और इसमें से चार्जिंग लाइट निकाल कर जला ली। अब मुझे इसकी शक्ल साफ नज़र आ रही थी। वो घबराया हुआ लग रहा था और डरी हुई नज़रों से इधर उधर देख रहा था। मैं अभी तक बिल्कुल खामोश था। पहले ज़रा इसके इस वक्त इधर आने की वजह जान लूँ, मैंने सोचा। अचानक उसके मोबाइल पर कॉल आने लगी। इसने लपक कर फ़ोन उठा लिया। हेलो, हाँ अनीता, मैं आ गया हूँ। हाँ हाँ, मैं सच बोल रहा हूँ, मैं आ गया हूँ।
पैलेस में ही हूँ। हाँ अंदर। तुम वीडियो ऑन कर लो अगर यकीन नहीं आ रहा है तो। देखो अनीता, मैं अपनी जान पर खेल कर आया हूँ, तुम अपना वादा भूलोगी तो नहीं? वो बड़ी आस से पूछ रहा था। ओह, मामला मेरी समझ में आ गया था। वो किसी से शर्त लगाकर इस हॉन्टेड पैलेस में आया था। ये पहली मर्तबा नहीं था, ऐसे पहले भी हो चुका था। कई लोग लड़के लड़कियां मेरे घर में विज़िट करने के लिए आते थे, मगर इस वक्त मेरा मीटर घूम गया। काम वक्तों ने मेरे आसेब ज़्यादा घर को मजाक बना लिया था, जिसे देखो शर्त लगाकर इधर घुस जाता था। वैसे तो मैं घूमने फिरने आने वालों को ज़्यादा तंग नहीं किया करता था, बस हल्की फुल्की शरारत, जैसे इनके करीब से अपना साया दिखाकर गुजर जाता था, या फिर इनका सामान वगैरह बिखरा देता था, या फिर सामान की जगह बदलकर पंखे या दरख्त पर लटका देता था। लेकिन जो कोई मुझे डेयर देता यानी अभूत मुझे मार, तो फिर बस। देखें, हर बिज़नेस और हर खेल के चंद असूल होते हैं। मुझे कोई इतराज़ नहीं है कि लोग दिन के वक्त मेरे बेहतरीन पैलेस में आएँ, घूमें फिरें, तस्वीरें बनाएं और अपने घरों को वापस लौट जाएं। लेकिन अगर कोई गैर शरीफाना तौर पर आधी रात को शर्त लगा लगा कर मेरे घर में घुसे और मेरी तन्हाई में मुखल हो, मुझे हरगिज़ बर्दाश्त नहीं है। और मुझे ही क्या, कोई भी चुड़ैल, चाहे वो कितनी भी शर्मीली हो, या कोई भूत, चाहे वो कितना ही खामोश मिजाज क्यों ना हो, वो ऐसे शर अंगेज़ नौजवानों को मज़ा चखा देता है। कोफत से मेरा बुरा हाल था। इस लड़के ने मेरे कॉफ़ी के मग और मेरे टीवी प्रोग्राम का सारा मज़ा गारत कर दिया था। और तो और कमबख्त ने अपना सामान भी मेरे ही कमरे में लाकर रख दिया था। इतना बड़ा घर जिसमें इतने सारे बेडरूम्स थे जिनकी तादाद मुझे भी ठीक से याद नहीं थी, मगर इसको इसी कमरे में मरना था। मैं छत से मुअल्लक बड़े से बेड पर लेटा अपना खून खोल रहा था। अब आप लोगों को ये बताने की तो ज़रूरत नहीं कि वो मुझे देख नहीं सकता था जब तक मैं खुद न चाहूँ। मैं चाहता तो इस लड़के को इसके सामान के साथ उठाकर घर से बाहर फेंक देता, मगर मैं एक आला ज़रफ़ और ख़ानदानी भूत हूँ। मैंने कभी किसी को हाथ नहीं लगाया, सिर्फ डरा कर ही भगा देता हूँ। मैंने झांक कर देखा, वो इंतहाई इन्हमाक से अपने मोबाइल पर किसी की तस्वीर देख रहा था, किसी लड़की की। मैंने गौर से झांका, मगर लड़की की शक्ल मुझे ठीक से नज़र नहीं आई। मैं अपना चश्मा टीवी लाउंज में भूल गया था। दरअसल 200 साल की उम्र से मेरी नज़र कमज़ोर हो गई थी। मुझे दूर की चीज़ें ज़्यादा साफ नज़र नहीं आती थीं। शायद ये मेरे ज़्यादा टीवी देखने का नतीजा था, वरना इस कम उम्री में आंखें कमज़ोर हो जाने की और तो कोई वजह समझ में नहीं आती। फिर मुझे हल्की सी शरारत सूझी। मैं अपने बिस्तर पर आगे की तरफ झुका। खुश आमदीद ए नौजवान। वो बुरी तरह डर गया। कौन कौन है? वो इधर उधर देखने लगा। मैंने बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी ज़ब्त की। शब खैर। उफ़, हमाद ने सर तक कंबल ओढ़ लिया। इसका दिल तेज़ तेज़ धड़क रहा था। ये महल तो सचमुच आसेब ज़दा है। वो सोच रहा था कैसे गुजरेंगे ये 3 दिन और 3 रातें। उफ़ अनीता, तुमको भी इतनी कड़ी शर्त ही लगानी थी शादी के लिए। वो बेबसी से बड़बड़ाया। और कैसी शादी, अगर जान ही ना बची तो फिर? हाय अल्लाह। देखो हमाद, मैं कैसे यकीन कर लूँ कि तुम मुझसे सच्ची मोहब्बत करते हो? अनीता ने अपने रेशमी बालों को झटक कर बड़ी अदा से पूछा था। तो ना करो यकीन, बस मुझसे शादी कर लो। आहिस्ता आहिस्ता तुम्हें मेरी सच्ची मोहब्बत पर एतबार आ ही जाएगा। हमाद गड़गड़ाया। अरे वाह, ये क्या बात हुई? अनीता ने इसे घूरा। अच्छा, तो मैं अपनी सारी जायदाद तुम्हारे नाम लिख देता हूँ। कौन सी जायदाद? अच्छा, वो तुम्हारा 3 कमरों का फ्लैट, वो लिख दोगे मेरे नाम, जिसमें तुम्हारी अम्मी और बहन भी रहते हैं? अनीता तंज़िया अंदाज में बोली। हाँ हाँ, तो बहन की तो शादी होने वाली है, फिर रह गए हम और तुम, तो जायदाद तो तुम्हारी ही हो गई ना। ऐसे नहीं मज़ा आ रहा, कोई एडवेंचर होना चाहिए। अनीता इसे गहरी निगाहों से जैसे तोड़ रही थी। हाँ, आइडिया। अगर तुम मुझसे सच्ची मोहब्बत करते हो तो तुमको मेरी एक शर्त पूरी करनी पड़ेगी।
تم کو گرین پیلس میں جانا ہوگا۔ کیا؟ گرین پیلس؟ وہ تو آصف زدہ ہے، اور میں وہاں جا کر کروں گا کیا؟ حماد انوکھی شرط سن کر اچھل پڑا۔ بس محبت کے غبارے سے ہوا نکل گئی۔ صبا نے مذاق اڑایا، اگر تم کو مجھ سے شادی کرنی ہے تو تم گرین پیلس جاؤ گے اور وہاں 3 دن اور 3 راتیں قیام کرو گے، سمجھے؟ پورے 3 دن۔ اگر تم صحیح سلامت واپس آ گئے تو میں تم سے شادی کر لوں گی فوراً۔ منظور؟ اچھا منظور۔ صبح میری آنکھ اس کی کھٹ پھٹ سے کھل گئی۔ وہ اپنے بیگ سے جانے کیا کیا برآمد کر رہا تھا۔ اوفو، میں نے سخت کوفت محسوس کی۔ میں دیر تک سونے کا عادی تھا، اس بن بلائے مہمان نے تو میرے سارے معاملات کا جیسے بیڑا غرق کر دیا تھا۔ وہ اپنے بیگ سے مختلف سامان نکال کر اسے ڈریسنگ ٹیبل پر سجا رہا تھا، جیسے یہ جگہ اس نے خرید ہی لی ہو۔ پرفیوم، کریم، شیمپو، ہیئر برش۔ وہ ٹوتھ پیسٹ اور برش اٹھا کر باتھ روم میں گھس گیا۔ اف، میں دانت پیس کر رہ گیا۔ کیا مصیبت ہے! مجھے بھی باتھ روم جانا تھا۔ اب اپنے ہی باتھ روم میں جانے کے لیے مجھے لائن میں لگنا پڑے گا۔ ہاں انیتا، میں باہر جا رہا ہوں۔ ہاں یار، صرف ناشتہ کرنے کے لیے۔ ارے یار، اب میں 3 دن بھوکا تو نہیں رہ سکتا نا۔ اوکے، صرف 1 گھنٹہ، اس کے بعد آتے ہی تمہیں اطلاع دوں گا۔ بائے، ٹیک کیئر۔ اوف، میں نے غصے سے پہلو بدلا۔ ایسا لگ رہا ہے گرل فرینڈ نہیں، اس کی اماں جان ہے۔ اتنا ہولڈ! ابھی سے یہ حال ہے تو شادی کے بعد کیا کرے گی؟ بس گلے میں پٹا ڈالنا رہ گیا ہے۔ کم بخت کہیں کی۔ وہ باہر دفع ہو گیا تو میں نے بھی اپنا ناشتہ بنایا اور ٹی وی لگا لیا۔ اوہو، میں خوشی سے جھومنے لگا۔ میرا فیورٹ مارننگ شو بریک فاسٹ ود دی بھوت ابھی شروع ہی ہوا تھا۔ میں ایوننگ واک کر کے گھر میں داخل ہوا تو میری نظر اس لڑکے پر پڑی۔ وہ صوفے پر نیم دراز کوئی ناول پڑھ رہا تھا۔ آج تقریباً پورا دن گزر گیا تھا، میں نے اسے کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی۔ اب جیسے جیسے اندھیرا پھیل رہا تھا، میرے اندر کا خوفناک بھوت انگڑائیاں لے رہا تھا، مجھے اکسا رہا تھا کہ میں اس کو ڈراؤں۔ بڑا پہلوان سمجھتا ہے خود کو، مجھ سے پنگا لینے چلا ہے۔ مجھ سے آس پاس کے علاقے میں دور دور تک مجھ سے آصف زدہ گھر کسی جن یا بھوت کے پاس نہیں ہے۔ میں تھوڑی دیر اس کے آس پاس ٹہلتا رہا۔ کیا کروں، میں نے اپنے آپ سے سوال کیا۔ اب آپ لوگوں سے کیا چھپانا؟ اصل میں اب میں کچھ تھکنے لگا تھا۔ برس ہا برس گزر چکے تھے انسانوں کو ڈراتے اور بھگاتے ہوئے۔ آخر ہم بھوت بھی انسان ہوتے ہیں۔ اوہ معاف کیجیے گا، میرا مطلب ہے ہمارے سینے میں بھی دل ہوتا ہے اور اس میں جذبات بھی ہوتے ہیں۔ اوہ، میں اس طرح کیوں سوچ رہا ہوں؟ شاید بڑھتی ہوئی عمر کے ساتھ ساتھ میرا دل نرم ہوتا جا رہا تھا، ورنہ میں تو ادھر آنے والے لوگوں کو اتنا ڈرایا تھا کہ وہ سالوں تک نہیں بھول پائے ہوں گے، اور 2 نوجوانوں کو تو میں نے اتنا زیادہ ڈرایا تھا کہ ان میں سے ایک تو بالکل پاگل ہو گیا تھا۔ کئی مہینوں تک ذہنی مریضوں کے اسپتال میں اس کا علاج ہوا تھا۔ دوسرے کا بھی کچھ ایسا ہی حال ہوا تھا، مرتے مرتے بچا تھا بیچارہ۔ مگر یہ نوجوان، کیا نام ہے اس کا؟ ہاں، حماد۔ خیر، اتنی آسانی سے تو اس کو بھی 3 دن نہیں گزارنے دوں گا۔ یہ شادی نہیں آسان، بس اتنا سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ حماد بڑے لہک کر شیر کی ٹانگ توڑ رہا تھا۔ تم نے پھر بکواس شروع کر دی ہے؟ دوسری طرف سے انیتا نے ناگواری سے کہا۔ ایسے تو نہ کہو، آخر تمہاری محبت میں اتنا کڑا امتحان دے رہا ہوں، حماد نے بڑے پیار سے کہا۔ شاید وہ بھول گیا تھا کہ کتنی خوفناک جگہ بیٹھا ہوا ہے۔ لگ رہا ہے اس محل کے متعلق جھوٹی کہانیاں پھیلی ہوئی ہیں۔ تم تو اتنے سکون سے ہو جیسے گرین پیلس میں نہیں تاج محل میں بیٹھے ہوئے ہو۔ انیتا حیران ہو رہی تھی۔ ارے میری ملکہ عالیہ، جب آپ ہم سے مخاطب ہوتی ہیں تو ہر جگہ خود بخود تاج محل بن جاتا ہے۔ حماد 1 دن پیلس میں گزار کر شاید خود کو ہیرو سمجھ رہا تھا۔ آپ حکم تو کریں، یہ غلام گرین پیلس کو آپ کے نام لکھ ڈالے گا۔ اچھا سالے مجنوں کی اولاد، میں نے دانت پیسے۔
ابھی بتاتا ہوں تجھے۔ تیرے باپ نے بنوایا تھا یہ گرین پیلس۔ میں اپنے چھات سے لگے ہوئے بیڈ پر بیٹھا کب سے اس کی لمبی لمبی سنے جا رہا تھا۔ میں نے جلدی سے اپنی کافی کا آخری گھونٹ پیا اور خالی مگ تاک کر حماد کو دے مارا۔ حماد نے چیخ بھی بڑی لمبی ہی ماری تھی۔ موبائل اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گرا۔ امی! اس نے چیخ کر کشن سے منہ چھپا لیا۔ کیا ہوا حماد، کیا ہوا ہے؟ دوسری طرف سے انیتا کی آواز مسلسل آ رہی تھی۔ جا اب لکھ گرین پیلس اپنی پھپھو انیتا کے نام۔ میں نے نیچے جھانکا، ایک دم میری ہنسی نکل گئی۔ ماتھے پر بڑی سی بینڈیج باندھے حماد صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی ناک سوج کر لال ہو رہی تھی جیسے سرکس کا کلاؤن ہو۔ چل گیا پتہ، مل گیا مجھ سے پنگا لینے کا انجام۔ میں مسکرایا، وہ بڑا ہی خوفناک لگ رہا تھا۔ مسلسل ڈری ہوئی نظروں سے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ اس کے فون کی گھنٹی بجی تو بری طرح اچھل گیا۔ ہیلو امی، امی! وہ رونے والا ہو گیا۔ جی امی میں ٹھیک، ہاں ٹھیک ہوں، اس نے بیٹھے ہوئے گلے میں کہا۔ امی آج 2 دن تو ہو گئے ہیں بس، ایک دن باقی ہے۔ وہ امی انیتا کی شرط ہے، حماد نے ڈری ہوئی نظروں سے چاروں طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا امی، کیسے بھاڑ میں ڈال دوں انیتا اور اس کی شرط کو؟ آپ کو تو پتہ ہے نا میں انیتا سے کتنا زیادہ پیار کرتا ہوں۔ وہ شرما سا گیا۔ بیٹا تم واپس آ جاؤ ابھی اسی وقت، اگر وہ تم سے سنجیدہ ہوگی تو تم سے شادی کر لے گی۔ میرے بچے، میری جان، اس کی امی اس سے التجا کر رہی تھی اور مجھے افسوس سا ہوا۔ بیچاری آنٹی، میں نے سوچا، مگر میں بھی بھلا کیا کر سکتا تھا جب یہ لڑکا خود ہی کنویں میں چھلانگ لگانا چاہ رہا ہے۔ میں اپنے اصولوں کے آگے کسی کی نہیں سنوں گا۔ میں اس کو آرام سے واپس نہیں جانے دوں گا۔ میں اس کو مزہ چکھا کر رہوں گا۔ میں اس کو اپنے گھر میں گھسنے کی سزا ضرور دوں گا۔ سوری آنٹی۔ جب سے رات کو میرا پسندیدہ پروگرام لائیو چیٹ وِد چڑیل دوبارہ شروع ہوا تھا، میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ میں اس شو کے دوران کوئی دخل اندازی برداشت نہیں کر سکتا تھا، مگر ان منحوسوں کی بحث نے میرا سارا شو غارت کر دیا۔ نہیں حماد، ہرگز نہیں۔ انیتا انتہائی ضدی اور خود پسند تھی۔ اگر 3 دن پورے نہیں کیے تو میری طرف سے انکار سمجھنا۔ بالکل، مگر انیتا امی بہت پریشان ہو رہی ہیں، وہ 1 منٹ بھی مزید مجھے یہاں نہیں ٹھہرنے دے رہی۔ حماد التجا کر رہا تھا۔ اف، ایک تو تمہاری امی، انیتا نے دانت پیسے، ان کا بس چلے تو تمہیں اپنی گود میں بٹھا لیں۔ آخر وہ ہمارے بیچ میں کیوں دخل اندازی کر رہی ہیں؟ اور تم کو بھی کیا ضرورت تھی ان کو پوری رام کہانی سنانے کی؟ انیتا جھلا رہی تھی۔ میں اپنی امی سے کبھی جھوٹ نہیں بولتا، حماد نے کہا، اور اگر میں 3 دن کے بعد باہر نہ آ سکا تو پھر میری امی تو میرا راستہ دیکھتی رہ جائیں گی۔ اس کی آواز بھرا گئی۔ حماد، سچی محبت تو تم کو صرف اپنی امی سے ہے۔ ادھر تم امی کہتے ہو، ادھر تمہاری آواز بھرا جاتی ہے۔ انیتا بری طرح جل گئی۔ اور مجھے تم سے کم محبت ہے؟ تم شک کر رہی ہو؟ ابھی بھی حماد حیران رہ گیا۔ ہاں بے شک، اگر تم کو مجھے یقین دلانا ہے تو 3 دن پورے اس محل میں گزارنے پڑیں گے۔ بڑی ڈھیٹ لڑکی ہے۔ میں حیران ہو رہا تھا۔ میں نے جھانکا، حماد ویڈیو کال پر بات کر رہا تھا۔ مجھے شرارت سوجی، دوسری طرف انیتا مجھے نظر آ رہی تھی۔ میں نے صرف چند سیکنڈ کو حماد کے پیچھے سے جھانکا اور اپنی جھلک انیتا کو دکھا دی۔ اس پر سکتہ طاری ہو گیا۔ حماد، تمہارے پیچھے کیا ہے؟ بھوت، بھوت! میں نے اسے آنکھ مار دی۔ وہ چیخ مار کر بے ہوش ہو گئی۔ الو کی پٹھی! میں نے گالی اپنے منہ میں روک لی۔ اب پتہ چلا؟ 3 دن پورے کرو اس بھوت محل میں۔ یہ لڑکی کون ہے؟ میں مستقل یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کہاں دیکھا تھا میں نے اسے؟ جب سے رات کو فون پر انیتا کو دیکھا تھا مجھے اس کی شکل جانی پہچانی لگ رہی تھی، اور پھر اچانک مجھے یاد آ گیا، انیتا کو تو میں پہلے دیکھ چکا ہوں، یعنی اس کی تصویر کو۔
یہ تو وہی لڑکی ہے جس کی شرط پوری کرنے کے لیے پہلے بھی 2 نوجوان میرے پیلس میں رکنے آئے تھے، جن کو میں نے ڈرا کر پاگل کر دیا تھا۔ اوہو، اس لڑکی نے تو کھیل ہی بنا رکھا ہے۔ یہ تو سچ مچ اپنے عاشقوں کو پاگل کر دیتی تھی، اور وہ بھی میرے ذریعے سے۔ اف، کتنی بری لڑکی ہے یہ انیتا، کتنا غرور ہے اس کو اپنے حسن پر۔ میں اس کو سزا دوں گا، بہت بری سزا، مگر کیا، آخر کیا کروں؟ اور آخر مجھے ترکیب سوجھ ہی گئی۔ حماد بہت خوش تھا۔ اس نے پورے 3 دن اور 3 راتیں اس بھوت محل میں گزار لی تھیں، اور اب وہ اپنا سامان پیک کر رہا تھا۔ گنگناتے ہوئے بھوت نے اسے بس تھوڑا سا ڈرایا تھا، اور بس تھوڑی سی ہی چوٹ لگی تھی۔ اس نے اپنے ماتھے پر بندھی ہوئی پٹی کو چھوا۔ کوئی بات نہیں، محبت میں تو بڑے بڑے زخم کھانے پڑ جاتے ہیں۔ وہ مسکرانے لگا۔ حماد نے اپنا سارا سامان پیک کر لیا تھا۔ اس نے کوٹ اور جوتے پہنے اور محل سے باہر جانے لگا۔ باہر شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے۔ دور تک پھیلے درخت سر جھکائے ہوئے سخت اداس محسوس ہو رہے تھے۔ ہر طرف سناٹا اور اندھیرا تھا۔ حماد خوش تھا، بہت خوش۔ انیتا کے ساتھ زندگی گزارنے کے سپنے دیکھے جا رہا تھا، گنگنائے جا رہا تھا ایک عجیب سا گانا، بہت ہی خوفناک دھن والا، جیسے کوئی بدرو بیان کر رہی ہو۔ وہ گنگناتے ہوئے محل سے باہر نکل گیا۔ میں ہنسنے لگا۔ گڈ بائے حماد۔ میں نے حماد کو کچھ نہیں کہا، میرا مطلب ہے زیادہ کچھ نہیں۔ میں نے اس کو کل رات آدھی رات کو سوتے میں ڈرا دیا تھا، بس تھوڑا سا۔ اس کو تو پتہ بھی نہیں چل سکا کہ اس کے دماغ کے ساتھ کیا ہو چکا ہے۔ اب وہ واپس جائے گا اور انیتا سے شادی کرے گا، اس چڑیل منحوس انیتا سے، اور پھر کبھی کبھی صرف چاند کی ہر 14ویں رات کو حماد کو ایک دورہ پڑے گا، اور وہ اس رات کو ایک بھوت بن جایا کرے گا، اور صرف اپنی بیوی انیتا کو ڈرائے گا، لوگوں کو پاگل کر دینے والی انیتا کو اتنا ستائے گا کہ اس کے ہوش ٹھکانے آ جائیں گے۔ اس کا آسمان پر پہنچا ہوا دماغ درست ہو جائے گا۔ میں تصور کر کے زور زور سے ہنسنے لگا۔ بائے بائے حماد، گڈ لک۔